अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं नया पाकिस्तान और मैं हूं शहजाद इकबाल। तहरीक इंसाफ और पीपल्स पार्टी में महाजराई शिद्दत इख्तियार कर रही है। मुश्किलात में घिरी पीपल्स पार्टी की क़यादत अब सिंध कार्ड खेल रही है। वफाकी वज़रा के सिंध में दाखिले पर पाबंदी की बातें हो रही हैं और अब वफाकी हुकूमत के धर्म तख्ते की भी धमकियां दी जा रही हैं। पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने आज कोटरी में जहराना खिताब में कहा कि सिंध के लोगों को दीवार से लगाया जा रहा है। सिंध के अवाम के लिए आपने एक बार फिर करबला बर्पा कर दिया। सिंध का पानी बंद कर दी, सिंध की बिजली बंद कर दी। सिंध के अवाम को दीवार से क्यों लगाया जा रहा है? मैं कहता हूं, तुम हमारे सब्र का इम्तिहान मत लो। तुमसे पहले भी बहुत फिरौन आए, इनके इन अंजाम से सबक सीखो। वफाकी हुकूमत बिलावल भुट्टो और मुराद अली शाह का नाम ECL से ना निकालने पर डटी हुई है और दूसरी तरफ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा सईद गनी ने वजीर आजम इमरान खान की बहन अलीमा खान का नाम ECL पर डालने का मुतालबा कर दिया है। सवाल यह है कि अगर पीपल्स पार्टी और तहरीक इंसाफ के दरमियान सियासी महाजराई में मजीद इजाफा हुआ तो पार्लियामेंट से फौजी अदालतों की मुद्दत में तोसी का क्या होगा? पीपल्स पार्टी कह चुकी है कि वो फौजी अदालतों में तोसी के लिए वोट नहीं देंगे। हमने प्रिंसिपली वैसे ही डिसाइड कर लिया कि आप सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी की जो हमारी पार्टी की मीटिंग थी उसमें हमने तय भी कर लिया कि हम फौजी अदालतों की तोसी के लिए वोट नहीं देंगे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को इस मामले पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जरूरत पड़ सकती है। अब पीपल्स पार्टी चेयरमैन सेनेट की तब्दीली का भी इशारा दे रही है, जबकि PTI और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने मिलकर चेयरमैन सेनेट का इंतखाब किया था। इन दोनों मामलात पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा रमेश कुमार साहब और हमें ज्वाइन करें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा कमर जमान कायरा साहब। आप दोनों का बहुत बहुत शुक्रिया। रमेश कुमार साहब, महाजराई में शिद्दत आती जा रही है, आप कहते हैं कि ECL से नाम नहीं निकाला जाएगा बिलावल भुट्टो का और मुराद अली शाह साहब का। दूसरी तरफ से सईद गनी साहब कहते हैं कि अलीमा खान साहिबा का भी नाम ECL पे होना चाहिए उसी तेजी से जैसे हमारे रहनुमाओं का नाम ECL पर डाला। और आज फिर जो तकरीर की है, जो खिताब किया बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब ने, उस पर भी सख्त तनकीद का निशाना बनाया तहरीक इंसाफ। देखिए, एक चीज़ है कानूनी, एक चीज़ है गैर कानूनी। पहली चीज़ तो ये कि रिटर्न में कोई आर्डर नहीं आया है अभी तक। जो लास्ट जो मीटिंग हुई थी कैबिनेट की, उस टाइम पे लॉ मिनिस्ट्री के पास सुप्रीम कोर्ट का कोई आर्डर नहीं आया था। सुप्रीम कोर्ट के आर्डर आने के बाद भी अगर कैबिनेट चाहे तो रिव्यू में जा सकती है, अगर नहीं चाहे तो उस आर्डर को ओबे भी कर सकती है। मैं समझता हूं कि वो रिव्यू में जाती है या नहीं जाती है, इसका कोई डिसीजन फाइनल नहीं हुआ है। फवाद ने ये ज़रूर कहा कि हम रिव्यू में जा सकते हैं, एक ऑप्शन मौजूद है, मगर रिव्यू की बात नहीं है। मैं समझता हूं सुप्रीम कोर्ट के डिसीजन आने के बाद वो इम्प्लीमेंट हो जाएगा उसकी रूह और स्पिरिट के मुताबिक, उसकी ग्राउंड देखने के बाद। मगर यहाँ पे जो बात की जा रही है पीपल्स पार्टी की तरफ से, वो गलत की जा रही है। एक तो चीज़ देखें, अलीमा खान कोई पब्लिक ऑफिस होल्डर नहीं रही है, प्राइम मिनिस्टर भी जो वो नहीं, मगर उसके बावजूद अलीमा खान को बुलाया गया, वो कोर्ट में पेश भी हुई, कोई हल्ला गुला नहीं हुआ, कोई जमहूरियत खतरे में नहीं पड़ी। अलीमा पेश भी हुई, उसके ऊपर अगर पेनल्टी डाली गई वो भी थी। और ये करप्शन का मैटर भी नहीं, ये मैटर भी टैक्स का। मैं इन केसेस की मेरिट पे बात नहीं कर रहा हूं, मैं इस वक्त ये बात कर रहा हूं कि दो बड़ी सियासी जमातों के दरमियान जो महाजराई है वो शिद्दत पकड़ी। आज कोटरी में जो जलसा किया है बिलावल भुट्टो साहब ने सख्त तनकीद की है, धड़न तख्ता करने की बात की है हुकूमत के। कहा है कि अगर सिंध की आवाम इस्लामाबाद की तरफ जाएगी तो हुकूमत का बचना मुश्किल हो जाएगा। इस तरह की बातें हो रही हैं तो ये सूट नहीं करती है गवर्नमेंट को। देखिए, मैं समझता हूँ कि बिलावल साहब की मुझे इज्जत है, और मगर ये जो सिंध के अंदर जो इतनी जो करप्शन होती रही है, ये पंजाब में भी जब करप्शन के खिलाफ ऑपरेशन हुआ या एड साहब की तरफ गए तो मियाँ साहब ने भी ये बातें की, मगर आज देखें कि हुकूमत भी वहाँ पे दूसरी बन गई है और एड साहब भी चल रहा है। तो सिंध के हवाले से भी जो एड साहब या जो JIT की जो रिपोर्ट्स आई है, उन JIT की रिपोर्ट के बाद लाजमी है वो खतरात तो सिंध के अंदर दोहरा रहे हैं उस पॉलिटिकल पार्टी के ऊपर जो 11 सालों से हुकूमत के ऊपर है। तो इस वजह से वो ऐसी स्टेटमेंट दे रहे हैं। ये मैं ज़रूर कहता हूं कि हमारे मिनिस्टर्स भी जो है वो कम से कम गैर ज़रूरी जो है वो एड साहब के हवाले से या करप्शन के हवाले से इदारों के नुमाइंदे नहीं बने। लेट सी इदारे खुद उन चीज़ों को देखें, सुप्रीम कोर्ट देखे, FIA देखे, JIT देखे, NAB देखे। हमें उन चीज़ों में ज़्यादा जो है पलंग डल के और जो है वो ज़्यादा इस किस्म का इंतशार जो है, वर्बल इंतशार जो है वो नहीं फैलाना चाहिए। कायरा साहब, आज बिलावल भुट्टो साहब ने बड़ी सख्त तनकीद की है, बल्कि इस तनकीद में हमें सिंध कार्ड भी इस्तेमाल होता हुआ नजर आया है। उन्होंने कहा है कि सिंध की आवाम को दीवार से लगाया जा रहा है, सिंध के साथ जो नाइंसाफियां हो रही हैं, जो ज्यादतियां हो रही हैं, वो भी उन्होंने गिराया। अब ये हुकूमत की नाकामी, नाअहली या मिसमैनेजमेंट है
یا واقعی صوبہ سندھ کے ساتھ حکومت کچھ غیر قانونی سلوک کر رہی ہے اور زیادتیاں کر رہی ہے؟ پہلی گزارش تو یہ ہے کہ جو بلاول صاحب کا اور چیف منسٹر صاحب کا، مراد علی شاہ صاحب کا نام نکالنے کی بات ہے، عدالت نے حکم دیا، اٹارنی جنرل صاحب کے ذریعے کنوے ہوا، اور وزارت داخلہ جو خود وزیر داخلہ ہے، وزیر اعظم کی وزارت جو ہے وہ سمری لے کے گئی کیبنٹ میں، اور انہوں نے کہا کہ عدالت کا یہ حکم ہے. تو پھر وہ سمری لے کے کیوں گئی؟ کیا وزیر اعظم صاحب کو پتہ نہیں تھا؟ کیا ان کی وزارت کو پتہ نہیں تھا کہ عدالت کا حکم ابھی تک ہمارے پاس نہیں آیا؟ یہ تو ایسے ہی مطلب لیم ایکسکیوزز ہے. دوسری گزارش، علیمہ خان صاحبہ بلا شبہ کسی پبلک آفس کے انچارج نہیں رہی، وہ کسی پبلک آفس میں نہیں رہی، لیکن علیمہ خان صاحبہ کے اوپر جو اعتراض لوگوں کو ہے وہ ان کی اپنی جماعت، ڈاکٹر صاحب تو ابھی آئے ہیں نا 4-6 مہینے پہلے، جو ان کے فاؤنڈر ممبرز تھے، انہوں نے باقاعدہ پی ٹی آئی کے اوپر، جماعت کے اور ان کے جو ادارے ہیں ان کے فنڈز کے اوپر ایک سیریس ایلیگیشن کیے ہوئے ہیں. وہ الیکشن کمیشن میں بھی گئے، وہ عدالتوں میں بھی گئے، وہ بہت سارے کیسز ابھی تک پڑھنے گئے. اور خان صاحب نے جو باتیں بہت بڑے بڑے دعوے کر کے کی تھی خود، مثلا انہوں نے کہا تھا کہ ایمنسٹی اسکیم آئی ہے، اس کے جتنے بینیفیشری ہوں گے یہ بالکل انلیگل ہے، فلان ہے، اس کو سمیش کر دیا، اور کہا بڑے زور سے کہ اگر وقت آیا ہمارے پاس، ہماری حکومت 2018 میں بنی تو ہم اس کو ریویو کریں گے، اور جو اس کے بینیفیشری ہوں گے ان کو دیکھیں گے کہ ان کا میرٹ کیا تھا. میں ان میں سے ایمنسٹی والا سوال بڑا امپورٹنٹ ہے، یہ رمیش کمار صاحب سے پوچھتا ہوں، لیکن مجھے اس سے پہلے قائد صاحب ذرا میں اس پر آ جاؤں کہ آج جو بیان ہے یہ حکومت کی، چلیں آپ کہہ لیں نااہلی ہو سکتی ہے، پرفارمنس ٹھیک نہیں ہے، گورننس پہ سوال اٹھائے، لیکن یہ کہنا کہ سندھ کے خلاف یہ جان بوجھ کر کیا جا رہا ہے، زیادتی کی جا رہی ہے، میں بتانے سندھ کارڈ کھیلنے والی بات ہوئی نا. ایک تو آپ نے دوسری دفعہ سندھ کارڈ کا لفظ استعمال کیا ہے، یہ ذرا محتاط استعمال کیجئے، یہ ایک نیگیٹو لفظ ہے، اور ایک بیانات ہی ایسے ہیں، اگر اس میں یہ کہا جائے کہ ہم دھڑم تختہ کر دیں گے، عوام کو اسلام آباد لے کے جائیں گے، چڑھائی کر دیں گے اوپر، تو اور کیا لفظ استعمال کریں سر؟ میری وضاحت سن لیجئے بھائی میرے، یہ میرا سیاسی مخالف کہے تو اور بات ہے، کیونکہ یہ ایک ججمنٹل ایشو ہوتا ہے. آپ کا کام ججمنٹل نہیں ہے، آپ نے مجھ پہ سوال ریز کرنا ہے. آپ کو سوال اس طرح نہیں آنا چاہیے، سو مجھے آپ سے صرف اتنا کہنا ہے، باقی آپ کا حق ہے. گزارش یہ ہے کہ سندھ کی گورنمنٹ آج نہیں، آج سے 4-6 مہینے، جب سے یہ گورنمنٹ آئی ہے اس وقت سے سندھ میں گیس کا کرائسس ہے. آئینی طور پہ گیس کا جو حق ہے یا کسی بھی نیچرل ریسورس ہے، اس کا فرسٹ رائٹ اس صوبے کو ہے جہاں سے وہ پروڈیوس ہو رہا ہے. سو گیس جہاں سے پروڈیوس ہو رہی ہے ایز پر کانسٹیٹیوشن اس کا فرسٹ رائٹ ہے. اور اگر آپ باقی صوبوں میں پروپورشنیٹ گیس کی لوڈ شیڈنگ نہیں کرتے، اس کا سارا برڈن آپ سندھ پہ ڈال دیتے ہیں، اور جہاں سے سستی گیس پروڈیوس ہو رہی ہے آپ انہیں کہتے ہیں کہ ایل این جی آئے گی تو آپ مہنگی ایل این جی لیں شیئر کر کے ہمارے ساتھ. تو یہ سندھ گورنمنٹ کا، سندھ کی تمام جماعتوں کا، جو ایون گورنمنٹ کے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں ان کا بھی ایشو ہے. کہیے ڈاکٹر رمیش کمار صاحب اس بات سے انکار کریں کہ یہ سندھ کا رائٹ نہیں ہے، کہیں کہ یہ سندھ کے لوگوں کو مہنگی ایل این جی دینی چاہیے اور سستی ان کی اپنی جو گیس ہے 70% جہاں سے پروڈیوس ہو رہی ہے اس کو نہیں دینی چاہیے، تو کہیں. لیکن یہ بات پانی کا ایشو ہے تو سندھ باقاعدہ اس پہ احتجاج کر رہا ہے، اور کونسل آف کامن انٹرسٹ کی میٹنگ میں جو رائٹ فورم ہے، میڈیا کے ذریعے باتیں نہیں کی، رائٹ فورمز کے اوپر جا کے پرائم منسٹر صاحب سے جا کے مل کے بار بار اس جگہ کو ایجیٹیٹ کیا کہ جی ہمارے ساتھ یہ زیادتی ہو رہی ہے. 80 ارب سے زیادہ میرا سوال میں دوبارہ آپ سے کہہ لیتا ہوں، میرا بات ایک رہ گئی چھوٹی سی. 80 ارب روپیہ جو ان کو ڈویزیبل پول سے ان کا رائٹ بنتا ہے، جو ایٹ سورس ڈیڈکشن کے فوراً بعد ان کو ٹرانسفر ہو جانا چاہیے تھا، وہ رکا ہوا ہے. کیوں؟ کیا یہ مس مینجمنٹ ہے جس سے حکومت خود پریشان ہے؟ آپ کو پتا ہے کہ 2 روز پہلے ایم ڈی سوئی ساؤتھ اور ایم ڈی سوئی نارتھ کو جو ہے فارغ کیا گیا ہے، تو حکومت خود اس کا احساس کری کہ مس مینجمنٹ ہوئی ہے، لیکن اس کو یہ کہنا کہ یہ سندھ کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے، کیا یہ درست ہوگا؟ آپ ایک بات پہلے سمجھے، پہلے آپ ایک بات سمجھے، ایم ڈیز کو نکالنا ان کا اور ایشو ہے. ہوا کیا؟ گیس شارٹ ہوئی ہے. گیس کی پلاننگ دونوں کمپنیز نے کی ہوئی تھی، اور انہوں نے کمپنیز نے گیس پلان کر کے اس کی ڈیمانڈ فورس کاسٹ کرتے ہوئے انہوں نے باقاعدہ شپ آلریڈی لوڈ بک کرائے ہوئے تھے. پی ٹی آئی کے گورنمنٹ نے آتے ہی وہ لوڈ کینسل کرائے. جب وہ کینسل ہوئے، اس کی ڈیلے ہو گئی شپمنٹ،
اس شپمنٹ کے ڈیلے ہونے کے نتیجے میں صحیح. یہاں گیس کی ڈیمانڈ جنریٹ ہوئی, فلفل نہیں ہوئی, ڈیمانڈ میں اضافہ ہوا, شارٹیج ہو گئی. پہلے دونوں چیزوں کا جواب دیتے ہیں. ایک بڑا انٹرسٹنگ پوائنٹ کارا صاحب نے ریز کیا ہے کہ عمران خان صاحب جو ہے وہ ایمنسٹی اسکیم کے خلاف تھے. اب اگر ان کی بہن نے ایمنسٹی اسکیم استعمال کی ہے تو کیا پوزیشن لیں گے عمران خان صاحب؟ دیکھیں ایمنسٹی اسکیم جب آ رہی تھی اس وقت ساری پولیٹیکل پارٹیز کے کچھ ایسے اپوزیشن پارٹیز کے یہ ویوز تھے, مگر سپریم کورٹ میں جو اوپن ایک ڈسکشن ہوا, ڈسکشن کے بعد اس اسکیم کو جو ہے, لازمی نہیں ہے کہ آج آپ جس چیز کے اوپر موقف دیتے ہیں وہ موقف آپ کا ہمیشہ کے لیے رہے. ظاہر سی بات ہے کیونکہ اگر یو ٹرن نہیں لیں گے تو بڑے لیڈر کہاں سے بنیں گے؟ یو ٹرن کی بات نہیں ہے, بات یہ ہے کہ آدمی ایڈجسٹیبل ہوتا ہے ٹائم کے مطابق, حالات کے مطابق. اگر آپ ایمنسٹی لیں, آپ کی ہمشیرہ ایمنسٹی لے تو ٹھیک ہے, اگر کوئی اور لے تو پھر آپ اس پہ جو ہے جب ایمنسٹی کی بات ہوئی تھی اس وقت ساری پولیٹیکل پارٹیز جو اپوزیشن میں تھی یہ بات کر رہی تھی, مگر ساری پولیٹیکل پارٹیز نے پھر ان کا فیور بھی لیا اور فائدہ بھی لیا, وہ اس میں حصہ بھی بنے. اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ پاکستان کے اندر اس وقت اس چیز کی ضرورت تھی. آج بھی پاکستان کے اندر کوئی, میں یہ نہیں کہتا کہ اس کی ضرورت نہیں ہے یا کرپشن ختم ہو گئی ہے, مگر میں دوسرے ایشوز کے اوپر آؤں گا کیونکہ آپ کا تعلق خود بھی سندھ سے ہے. تو آج جو بات کی بلال بھٹو صاحب نے, تو یہ جان بوجھ کے کر رہے ہیں سندھ کے ساتھ. پہلی چیز تو یہ کہ میں سمجھتا ہوں ہمیں بھی 17 سال گورنمنٹ میں ہو گئے ہیں, مشرف سے لے کے ہم 2002 سے میں بھی گورنمنٹ میں ہوں. میں ہمیشہ یہ بات کرتا ہوں, جب بھی کالا باغ ڈیم کے ایشو کی بات آتی تھی ہم کہتے تھے پہلے ہمارے لیے سندھ ہے. سندھ کے ڈویژنل پول میں اگر پیسے نہیں ملتے ہیں, گیس کی شارٹیج ہوتی ہے, بالکل پہلے سندھ کا حق ہے. جہاں پہ جو ہے وہ ہوتی ہے سب سے زیادہ جہاں پہ نکلتی ہے تو اس کا حق ہوتا ہے. ہم وہاں پہ بیٹھے ہیں, ہم پہلے سندھ کے نمائندے ہیں, پھر پارٹی کے نمائندے ہیں. مگر یہ جو کارڈ کھیلا جاتا ہے کہ ہماری کرپشن کو اگر کرپشن کے پیچھے پڑیں گے تو ہم سندھ کارڈ کھیلیں گے, اس کے فیور میں نہیں. ایک تو آپ اتنی اہم بات کر گئے کہ قاہرہ صاحب سوچ رہے ہوں گے کہ میں نے سیاست میں ایسا کیا کام کیا ہے جو میں 2002 سے لے کے اب تک حکومت میں نہیں ہوں, رمیش کمار صاحب 2002 سے لے کے مختلف حکومت میں حصہ رہے. تو یہ تو آپ نے جیلس کر دیا ہے قاہرہ صاحب کو کہ میں پچھلے 10 سال سے اپوزیشن میں بیٹھا ہوں. میں بڑا نالائق آدمی ہوں. قاہرہ صاحب کیا کر رہے ہیں آپ؟ میں تو ٹیوشن کلاسز لے لیں سیاست میں, آپ جماعت میں چپٹا بیٹھا ہوں. قاہرہ صاحب بھائی ہیں اور قاہرہ صاحب انفارمیشن منسٹر تھے, تو میں ہمیشہ کہتا تھا کہ کتنے پولائٹلی اپنی پارٹی کو ریپریزنٹ کرتے ہیں اور محبت والی زبان میں سب کچھ کہہ جاتے ہیں. اور میں اپنے انفارمیشن منسٹر کو بھی کہتا ہوں کہ بیچارے 2 سال ان کی وزارت رہی ہے, آپ پچھلے جو ہے 15 سال سے اب حکومت میں کا مقابلہ کر رہے ہیں آپ ان کا. لیکن مجھے یہ بات بتائیں کہ یہ جو اس وقت حالات ہیں, جو اس وقت مہاجرائی ہو رہی ہے, اس سے نقصان اس لیے ہو سکتا ہے کیونکہ ایک تو ملٹری کورٹس کا معاملہ ہے, اس کی توسیع پر آلریڈی پیپلز پارٹی ایک موقف اختیار کر چکی ہے. ذرا سن لیجئے, اس کے بعد آپ سے سوال کروں گا اس پر. ان سے ڈیسائیڈ کر لیا کہ آپ نے سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی کی جو ہماری پارٹی کی میٹنگ تھی اس میں ہم نے طے بھی کر لیا کہ ہم فوجی عدالتوں کی توسیع کے لیے ووٹ نہیں دیں گے. فوجی عدالتوں کی ووٹ نہیں دیں گے, سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی یہ ڈیسائیڈ کر چکی ہے. تو اس مہاجرائی کے ماحول میں آپ کیسے جائیں گے پیپلز پارٹی کے ساتھ؟ دیکھیں پہلی چیز تو یہ کہ ملٹری کورٹس جو ہے وہ صرف پی ٹی آئی کی ضرورت نہیں ہے, ملٹری کورٹس اس پاکستان کی ضرورت ہے. پاکستان سے دہشت گردی اور دہشت گردوں کو سزا اس ملٹری کورٹس کی. پہلے رضا ربانی جب چیئرمین سینیٹ تھا ایسا اس سے زیادہ اسٹینڈ لیا تھا, مگر پھر ان کی لیڈرشپ کو جب بریف کیا گیا تو ان کی لیڈرشپ نے کہا کہ یہ بالکل صحیح ہے. آج کراچی میں امن, ان دہشت گردوں کو سزا ملٹری کورٹس نے دی ہے, کیونکہ آپ کو پتا ہے کہ جو حالات ہیں عام کورٹس میں وہ اتنا ایزی نہیں ہے. یہ تو میں سمجھتا ہوں یہ مصطفیٰ نواز کھوکھر کی ٹیمپرری ہوگی کہ تھوڑی سی ہمیں منت کی جائے, مگر یہ ہو جائے گی. ملٹری کورٹس تو یہ بھی اس وقت کہا تھا کہ اس دوران ہم اپنے کورٹ کے نظام کو بہتر کریں گے. وہ حکومتوں کا عدالتوں کا کام تھا جو کہ نہیں ہو رہا ہے. کس کا کام تھا؟ پیپلز پارٹی اور پی ایم ایل این دونوں حکومت میں رہے 10 سالوں سے, کیونکہ 5 سال پہلے بھی پیپلز پارٹی اور پی ایم ایل این دونوں مکمل تھے. اس 5 سال میں بھی پیپلز پارٹی اور پی ایم ایل این دونوں مکمل کورٹس کی توسیع کا معاملہ ہے. قاہرہ صاحب سوال سن لیں, ساتھ ہی جواب دے دیجئے گا. یہ جو ملٹری کورٹس کا معاملہ ہے, یہ سر اس کو بھی آپ بارگیننگ پوزیشن کے طور پہ استعمال کر رہے ہیں؟ میں سوال کر لوں, ایک ساتھ جواب دے دیجئے گا قاہرہ صاحب, کہ کیا ملٹری کورٹس کے معاملے کو بھی بارگیننگ پوزیشن کے طور پہ استعمال کر رہے ہیں, یا یہ جینوئن آپ کا ایک کنسیڈریٹ اوپینین ہے کہ نہیں ہونی چاہیے ملٹری کورٹس؟ پہلے تو میں اس لفظ کی ہی بالکل اس کی مذمت کرتا ہوں جی. کوئی بارگین نہیں کرتے, ہم تو سیاست کرتے ہیں, کوئی بارگیننگ نہیں ہے. کون سی بارگیننگ؟ کوئی ریلیف نہیں ہے. اگر پیپلز پارٹی کے کسی بندے نے کوئی جرم کیا تو اس کو کوئی ریلیف نہیں ملنا چاہیے. کون ریلیف مانگ رہا ہے؟ جب ملٹری کورٹ کا فیصلہ ہوا, پہلی بات تو یہ ہے کہ پیپلز پارٹی کے دور میں نہیں ہوا, میاں نواز شریف صاحب کے دور میں ہوا. پیپلز پارٹی اس وقت بھی اس کو اپوز کر رہی تھی, اور ہم نے بادل نخواستہ بڑے مشکل حالات میں اپنی جماعت کو کنونس کیا. اور آپ کو یاد ہوگا میاں رضا ربانی آن دا فلور آف دا ہاؤس ہی ویپٹ
वोट करते हुए उनकी आंखों में आंसू थे। इसी तरह जब इसको दोबारा इसकी एक दफा तौसीक की गई या इसका टाइम एनहांस किया गया, उस वक्त भी पीपल्स पार्टी ने इस पे बड़ा सीरियस रिजर्वेशन दी। हाँ, मियां साहब की गवर्नमेंट में इस पे उस तरह काम नहीं हो पाया, ये गवर्नमेंट आके कर लेती, कुछ इन्होंने 5 महीने में उस पे क्या कर दिया। मिलिट्री कोर्ट्स इस मुल्क के मसाइल का हल नहीं है। थोड़ा सा आगे बढ़ना चाहिए। साहब, वोट नहीं करेंगे आप फौजी अदालतों के लिए, ये डिसाइड कर लिया है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने? हमारी ये प्रिंसिपल पोजीशन है। ठीक है, अब जब वो टेबल होगा उसके ऊपर गवर्नमेंट बात करेगी, देखेंगे, लेकिन पीपल्स पार्टी की इस वक्त सरेदस्त जो पोजीशन है वो वही है जो मुस्तफा नवाज साहब ने आप बयान। ठीक है। खैर साहब, अभी आप कह रहे हैं कि ये लफ्ज मुझे नहीं इस्तेमाल करना चाहिए कि ये बार्गेनिंग है, पॉलिटिकल बार्गेनिंग है, लेकिन देखिए चीजें तसलसल के साथ हो रही है ना। एक तरफ आप कह रहे हैं कि सिंध में जो है वो ज्यादतियां हो रही हैं, फिर आप कह रहे हैं मिलिट्री कोर्ट्स पे भी हम जो है सपोर्ट नहीं करेंगे, फिर अब बात ये चल निकली है कि चेयरमैन सेनेट की तब्दीली के लिए भी कोशिशें की जाएंगी। ये कहा है जो डेप्यूटी चेयरमैन है सलीम मांडवी आला साहब ने कि नो ट्रस्ट मोशन आ सकता है इनकम्बेंट चेयरमैन के खिलाफ। तो ये तमाम चीजें एक साथ हो रही हैं, ये सिर्फ महज इत्तेफाक है या एक सोची समझी स्ट्रेटजी हुकूमत पे प्रेशर डालने? जहां तक ये सवाल है कि सेनेट का चेयरमैन तब्दील हो सकता है, आप मुझसे पूछे, आप मुझ पर अगर सवाल कर दे तो फिर मैं कहूं कि जी हाँ, सेनेट का चेयरमैन हम तब्दील कर सकते हैं मुस्लिम लीग और हम मिलके। तो ये एक है पॉसिबिलिटी। हाँ। ये आपके सवाल का जवाब है। एक है कि मैं किसी अपनी पार्टी की पॉलिसी के तौर पे कहूं कि वी आर गोइंग टू चेंज, वो और सूरत हाल है। सवाल होते हैं, सवालों के जवाब में आप प्रपोजिशन एक बयान करते हैं कि आप पूछे करें हो सकता है, मैं कहता हूं हो सकता है। क्या मैं करने जा रहा हूं? आंसर अभी नहीं करने जा रहे। हम तो बार बार इस बात की वजाहत कर चुके हैं, लेकिन इशारे तो इसी मौके पे दिए जा रहे हैं, इशारे तो इसी वक्त दिए जा रहे हैं सब चीजों पर। पहले सुन लीजिए, जो दो दूसरी बातें हैं आप उनको फैक्ट्स के ऊपर देखिए। अगर सिंध के मुतालबात दुरुस्त हैं और वो आज से पहले भी 4 महीने पहले भी, 3 महीने पहले भी, 2 महीने पहले भी, काउंसिल ऑफ कॉमन इंटरेस्ट में भी, सिंध असेंबली के रेजोल्यूशन में भी, सिंध के मेंबरान कौमी असेंबली दोनों फ्लोर्स के ऊपर इसको एजिटेट करते रहे हैं कि नहीं? अगर करते रहे हैं तो फिर इसको ये कहना कि हम कोई बार्गेनिंग करने की, प्रेशराइज करने की कोशिश कर रहे हैं, ये खिलाफ हकीकत है। ठीक है, मैं ये कंसिस्टेंट पॉलिसी है। प्रोविंशियल असेंबली, कौमी असेंबली, सेनेट और काउंसिल ऑफ कॉमन इंटरेस्ट। डॉक्टर रमेश कुमार साहब, बस वक्त हमें ये एक और मुसीबत हो सकती है हुकूमत के लिए, क्योंकि ये चेयरमैन जो है उनको पीपल्स पार्टी और पीटीआई ने मिलकर ही लगाया था। अब इस तरह की बात निकल पड़ी कि इनको शायद डीसीट किया जाए, उनके खिलाफ कोई नो ट्रस्ट मोशन आ सकता है। ये क्या है डेप्यूटी चेयरमैन? एक प्रपोजल चल रही है जी। जी मैं ये कह रहा हूं आ सकता है, तो क्या करेंगे रमेश कुमार साहब? देखिए, मैं समझता हूं ऐसी कोई चीज़ फिलहाल नहीं है, और कल सलीम मांडवी ने बिल्कुल ये बात की है, और कोई भी ला सकती है पॉलिटिकल पार्टी, मगर इस वक्त इंडिपेंडेंट जो लोग हैं सेनेट के अंदर उनका ज़्यादा है, और मैं नहीं समझता कि ऐसी कोई, क्योंकि हम भी इधर रहते हैं इस्लामाबाद में, डॉक्टर साहब सिर्फ कल भी मिला हूँ, ऐसी कोई चीज़ मुझे नज़र नहीं आ रही। और मिलिट्री कोर्ट्स के हवाले से मैं ये कहूँगा, रजा रब्बानी के होते हुए ये मिलिट्री कोर्ट्स जो वो हो गई थी, तो आज जो है वो इजीली मिलिट्री कोर्ट्स हो जाएंगी, और पीपल्स पार्टी उसके ऊपर सपोर्ट करेगी, और उनको करनी भी चाहिए। सपोर्ट करेगी, आपको पता है सपोर्ट करेंगी? मैं समझता हूं करेगी, क्योंकि सबसे ज्यादा जो अमन का जो मसला है, दहशतगर्दों का जो मसला है, हमारी असली पोजीशन है, हम तो खिलाफ हैं असली तौर पे। हर वक्त डॉक्टर साहब, हर बंदे के, हर पॉलिटिकल पार्टी के प्रिंसिपल्स होते हैं, मगर यहाँ पे सियासत के अंदर प्रिंसिपल को कभी कबार कंप्रोमाइज करना पड़ता है मुल्की हालात को देखते हुए। कोई करप्शन के लिए सियासी ओपोनेंट कह रहे हैं कि आप इस पे सपोर्ट करेंगे, वक्त आने वाला वक्त जब आएगा तो हम देख लेंगे कि आपकी पार्टी इस पे सपोर्ट करती है। रमेश कुमार साहब की बात दुरुस्त होती है नहीं? डॉक्टर रमेश कुमार साहब बड़ी दूर की खबरें रखते हैं, वो जिस बुनियाद पे कह रहे हैं उस बुनियाद की खबर आज की क्लिप ये रख देते हैं शहजाद इकबाल साहब, और नेक्स्ट प्रोग्राम में हम दोनों आएंगे। आप तो वैसे ही मेरे बड़े भाई हैं, आप मेरे बड़े भाई हैं, और छोटे भाई ने अगर गुस्ताखी की है तो वो प्रूव हो जाएगी। आप बाखबर आदमी है, बाखबर है, तभी 18 साल, तभी 15 साल से हुकूमत में है सर, तभी हुकूमत में 15 साल से। बड़े बारसूख। ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया। तहरीक इंसाफ की हुकूमत ने एक और मिनी बजट पेश करने का ऐलान कर दिया। 5 माह में आने वाला ये दूसरा मिनी बजट 23 जनवरी को पेश किया जाएगा। आज कराची में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए वफाकी वजीर खजाना असद उमर ने कहा कि नया मिनी बजट टैक्स की बेकायदगियां दूर कर देगा। असद उमर ने कराची में सनतकारों से मुलाकात की। मुलाकात में ताजरों ने FBR पर शदीद बरहमी का इजहार किया। ताजर रहनुमा सिराज कासिम तेली ने FBR पर तनकीद करते हुए कहा कि FBR को ताला लगा दें, शर्तिया 15% रेवेन्यू बढ़ जाएगा। FBR वालों की बड़ी खूबी है कि हर फाइनेंस मिनिस्टर को बड़ी चीजें समझाते हैं, फिर बोलते हैं कि साहब आप कह रहे हो रेवेन्यू दो,
तो वो चोर हाथ में नहीं आता, रेवेन्यू कहाँ से दूं, आप मुझे ये पावर दो, वो पावर दो। पावर का पहले लेवल था मेंबर तक या चेयरमैन तक, वो नीचे उठा के कमिश्नर और डिप्टी कमिश्नर और ऐसी लेवल्स पे भेज दिया। हुआ क्या? रेवेन्यू नहीं बढ़ा। मैं ये कहता हूं, अगर आप इमरान खान अनाउंस करें ना आज कि जो रेवेन्यू आ रहा है उससे कम नहीं आना चाहिए, 10-15% ज्यादा आना चाहिए, मैं एफबीआर को लगाता हूं ताला। सिराज कासिम तेली एफबीआर पर तनकीद कर रहे हैं और ताजरों ने कराची में 16 दिन इंडस्ट्री को गैस ना मिलने का भी शिकवा किया, जिसके बाद जवाब में वजीर खजाना ने कहा कि ताजर बिरादरी अपनी टीम इस्लामाबाद भेज दें, वहां मसाइल पर मजीद बात करेंगे। असद उमर ने मजीद कहा कि ताजर टैक्सेस में कोई तब्दीली चाहते हैं तो ये फैसले फौरी नहीं होने चाहिए, टैक्सेस को पार्लियामेंट में बहस के बाद तब्दील करना होगा। सितंबर 2013 में असद उमर ने बजट में तरमीम पेश करते हुए 183 अरब रुपए के टैक्स इक़दामात का ऐलान किया था। कौमी असेंबली में तकरीर करते हुए असद उमर का कहना था कि 183 अरब में से 92 अरब रुपए इंतजामी इक़दामात से इकट्ठे किए जाएंगे और एफबीआर इस चैलेंज को तस्लीम करने के लिए तैयार है। लेकिन अब तक एफबीआर पिछले 6 माह में 1960 अरब रुपए का टैक्स हदफ पूरा करने में नाकाम रहा है। आज फिर वजीर खजाना असद उमर ने एक और बजट पेश करने का ऐलान कर दिया, जिसमें उन्होंने मजीद दावे किए हैं। उन्होंने कहा है कि मिनी बजट में खपत को कम और सरमायाकारी बढ़ाने के इक़दामात होंगे। ईज ऑफ डूइंग बिजनेस की माहाना मीटिंग होती है, वजीर आजम खुद उसको जाती तौर पर चेयर करते हैं। कुछ चीजें जो हैं वो ये 23 तारीख को जब फाइनेंस बिल अनाउंस होगा तो आपको उसके अंदर नजर आएंगी, आसानी पैदा करने के लिए जो आपके लिए हम इक़दामात कर रहे हैं। और कई और फैसले जो हैं जिसमें फाइनेंस बिल की जरूरत नहीं है, एडमिनिस्ट्रेटिव मेजर्स भी, वो आपको मेरे ख्याल में जनवरी के आखिर तक अनाउंसमेंट्स आनी शुरू हो जाएंगी। असद उमर साहब बात कर रहे हैं कि नया बजट पेश किया जाएगा, जबकि नून लीग के रहनुमाओं ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में हुकूमत की माशी पॉलिसी और मिनी बजट पर कड़ी तनकीद की है। दूसरा मिनी बजट आने को है, पहला मिनी बजट आया उससे एक पैसे का अखराजात कम नहीं करे। ये जितनी भी बात करते हैं ऑस्टेरिटी की, ये सिर्फ शो ऑफ है, एक पैसा कहीं पे खर्च कम नहीं हुआ। IMF का प्रोग्राम ये अब तक नहीं कर सके, सर्टेनिटी इनको बैठ के डिसाइड करना चाहिए। मैं अभी भी इस्तदा करता हूँ प्राइम मिनिस्टर साहब से कि वो जहांगीर तरीन साहब को और असद उमर साहब को एक मरतबा फिर एक कमरे में लेके बैठें और फैसला करें कि करना क्या है। ये डिसाइड नहीं कर पा रहे, बहुत ज़्यादा अनसर्टनिटी है। अवाम मजीद बोझ बर्दाश्त करने की पोजीशन में नहीं है जो, और इसलिए अजाफी टैक्स लगाना, अफराद ज़र को बढ़ाना, ये पाकिस्तान और पाकिस्तान की अवाम के मुफाद में नहीं है। साबिक वजीर आजम शाहिद खाकान अब्बासी का कहना था कि अवाम मजीद टैक्स बर्दाश्त नहीं कर सकती। अब देखना यह है कि नए बजट में क्या होगा। टैक्स मजीद इकट्ठा करने के लिए क्या अवाम पर महंगाई का एक और बम गिराया जाएगा? एफबीआर की नाकामी का खमियाजा क्या आम आदमी को भुगतना होगा? किसके लिए कितनी आसानियां होंगी? इस हवाले से बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद है माहिर मईशत मोहम्मद सुहेल साहब और हमें ज्वाइन कर रहे हैं साबिक सदर KCCI जुबैर मोतीवाला साहब। आप दोनों का बहुत बहुत शुक्रिया। जुबैर मोतीवाला साहब, आपकी आज मुलाकात हुई है वजीर खजाना असद उमर साहब से, आप लोगों ने शिकवे किए हैं गैस सप्लाई को लेके, आपने ईज ऑफ डूइंग बिजनेस की बात की है, एफबीआर पे बड़ी सख्त तनकीद की है। इस तनकीद पर क्या कहना था? असद उमर साहब ने यकीन दहानी कराई कि तमाम मामला बिजनेस कम्युनिटी के लिए हल कर दिए जाएंगे। तो एक्चुअली जो रिस्पेक्ट, जो माइंडसेट है ब्यूरोक्रेसी का, उसके बारे में हमने बात की। उन्होंने बहुत पॉजिटिव बात की, उन्होंने कहा हम यही करने जा रहे हैं। जो 23 तारीख को जो आपको जब हमारा बजट मिलेगा, इट इज लेस अबाउट टैक्सेस, इट इज मोर अबाउट ईज ऑफ डूइंग बिजनेस। लेट्स होप कि वो क्या करते हैं। और हमने जो उनसे बातें की हैं डिस्क्रिशनरी पावर के बाद, हमने कराची की जो गैस की सूरत हाल है उस पर हमने बात की कि आर्टिकल 158 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन को अपहेल्ड नहीं किया जा रहा। और दिसंबर के महीने में, विच इज वेरी इंपॉर्टेंट मंथ फॉर द एक्सपोर्ट्स, सबको पता है कि जी वहाँ हमारे जो सीजन एंड हो रहा होता है और ये हमने सारे माल पहुंचाने होते हैं। अगर उसको हमने उनसे ये कहा कि भाई अगर आप 16 दिन इंडस्ट्री को अगर कराची की डिस्टर्ब रखेंगे तो आप कैसे एक्सपोर्ट बढ़ाएंगे, कैसे एक्सपोर्ट हो सकता है। इसके बाद GIDC की एक लटकती हुई तलवार है, इसके ऊपर हमने काफ़ी सैर हासिल गुफ्तगू की है कि हमने ये उनसे कहा कि इसको जो ना आप ख़त्म करवाएं, आगे के अंदर जो बिल्ट इन, अभी आपने जो प्राइजेस बढ़ाई है उसके अंदर इसको बिल्ट इन करें, और GIDC जो सेस है, जो टैक्स है, उसकी यूटिलिटी का पार्ट कभी भी नहीं होना चाहिए। तो ये हमने बातें की। सही, आज ये उन्होंने कहा है कि जो टैक्सेस हैं उसकी बहस जो है पार्लियामेंट में होगी, SROs के जरिए ये नहीं किया जाएगा। मोहम्मद सुहेल साहब, अभी सितंबर में एक मिनी बजट पेश किया जब हुकूमत आई, और उसमें उन्होंने बताया कि 183 बिलियन इजाफी टैक्स कलेक्ट किया जाएगा, और उस 183 बिलियन में से 92 बिलियन जो है वो एफबीआर में इंतजामी मामला पे इकदामात लेके किया जाएगा। लेकिन अब एक और बजट लेके आ रही है हुकूमत जिसमें वो कह रहे हैं कि ईज ऑफ डूइंग बिजनेस भी होगा, नए टैक्सेस भी सामने आएंगे। क्या वजह है इसकी आपके ख्याल में? जो पुराना जो मिनी बजट था हुकूमत ने पेश किया था वो कामयाब नहीं रहा?
बज़ाहिर तो यही लग रहा है, ये ऑन द जॉब ट्रेनिंग वाली बात है। पहली अटेम्प्ट की शायद वो सक्सेसफुल नहीं रही, तो एक और अटेम्प्ट की जा रही है। और अब ताजुब की बात ये है कि जो इंटरेस्ट रेट बढ़े हैं और जो करेंसी गिरी है, उससे अगर आप मैथमेटिक कर लें, हिसाब लगा लें, तो 700-800 अरब रुपए का तो आपका डेफिसिट बढ़ना है। तो 700-800 में से अगर 300-400-500 अरब भी आप डेवलपमेंट एक्सपेंडिचर कम कर लें, फिर भी 300-400 अरब रुपए के नए टैक्सेस लगने चाहिए थे। तो अब ये अगर जो अखबारी इतलात हैं उसमें तो 150 अरब का है टैक्स लगना है। तो अभी सवाल ये है कि ईज ऑफ डूइंग बिजनेस भी करनी है और टैक्सेस भी लगाने हैं, और जो टैक्सेस लगाने हैं वो फिस्कल डेफिसिट फिर भी पूरा नहीं होगा। तो मेरे ख्याल में तो बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन है। और दूसरी जानिब एक उम्मीद की जा रही थी इस हुकूमत से कि कोई आउट ऑफ बॉक्स सोल्यूशन होगा, उन तबकात को टैक्स लगाया जाएगा जो टैक्स नहीं देते, इंडस्ट्री को और सैलरीड क्लास के अलावा भी लगाया जाएगा। तो बज़ाहिर नहीं लग रहा कि ये चीज़ें हों, क्योंकि जो अखबारी इतलात हैं उसमें तो GST का बढ़ना और पुराने जो दूसरे टैक्सेस हैं उसी की बात की जा रही है। ये आपने कहा कि ये दोनों कैसे मुमकिन होगा कि टैक्स भी बढ़ाना है, ईज ऑफ डूइंग बिजनेस पे भी साथ में काम करना है। इसी तरीके से हम तकरीबन 45-50% गालिबन इंपोर्ट स्टेज पे ड्यूटी के जरिए टैक्स कलेक्ट करते हैं, इंपोर्ट हम कम करने की कोशिश कर रहे हैं, वहां से भी टैक्स में कमी होगी। तो ये कैसे जो है कैलकुलेशन हुकूमत की पूरी बैठती है जो टारगेट रेवेन्यू का? जिस तरह मैंने बताया आपको शहजाद कि ये जो फिस्कल डेफिसिट जो है ये बहुत बड़ा मसला हो गया है। अब हुकूमती इदारे करंट अकाउंट की बात करते हैं कि वो आधा हो गया है और उसमें बेहतरी आई है और बाहर से पैसे आ रहे हैं। मेरे ख्याल में सबसे बड़ा चैलेंज जो अब दरकार है वो है फिस्कल डेफिसिट का। और जो IMF की भी टीम से जो मुज़ाकरात हो रही हैं, हमारी इतलात यही हैं कि उनका भी फोकस यही है कि किसी तरह से ये 300-400 बिलियन के टैक्सेस लगाए जाएं, या नए या पुराने, और 400-500 बिलियन के डेवलपमेंट एक्सपेंडिचर कम किया जाए। तो अगर अखबारी इतलात सही हैं और जिस तरह आज चैम्बर में उन्होंने कहा है कि टैक्सेस ज़्यादा नहीं होंगे, तो मेरा खदशा ये है कि जो फिस्कल डेफिसिट है वो कंट्रोल में नहीं होगा। दूसरी जानिब शायद आपने जिक्र नहीं किया, बट मैंने अखबारात में पढ़ा है कि उन्होंने ये भी कहा था कि हमें फौरन IMF जाने की जरूरत नहीं है जी। तो ये वाला जो स्टेटमेंट है ये बहुत ही डिस्टर्बिंग है, क्योंकि पाकिस्तान में या लोकल सरमायाकार हों या फॉरेन सरमायाकार हों, उनको एक डायरेक्शन चाहिए, उनको करेंसी की स्टेबिलिटी चाहिए, उनको इंटरेस्ट रेट की स्टेबिलिटी चाहिए, उनको ये मालूम होना चाहिए कि इस साल का $20 बिलियन, अगले साल का $20 बिलियन का जो कैश है वो कैसे फिट होगा। और जब तक वो क्लैरिटी नहीं होगी तो मेरे ख्याल में जो कॉन्फिडेंस लेवल है जो अभी बहुत कम हुआ है वो शायद बेहतर ना हो। सही है। आपने ये सवाल उठाया जुबैर मोतीवाला साहब के जो सितंबर में बजट पेश किया गया था उसमें ये कहा गया था कि FBR में इंतजामी इकदाम उठाए जाएंगे जिसकी वजह से टैक्स कलेक्शन भी बेहतर होगी, जो टैक्स पेयर है उसको आसानियां भी होंगी। असद उमर साहब कई मरतबा कह चुके हैं कि जो टैक्स फाइल का फॉर्म होगा उसको भी सिंप्लीफाई किया जाएगा जो अब तक नहीं हुआ है। तो इस पर आपने सवाल उठाया कि ये 4 महीने पहले भी यही वादे किए गए थे, अब तक पूरे नहीं हुए। हमने यही बात उनसे की थी। वो ये कहते हैं कि ये बजट जो हम ला रहे हैं ये तो हम ईज ऑफ डूइंग बिजनेस को और इकोनॉमी को एक्सपेंड करने के लिए ला रहे हैं। हमने उसके ऊपर ये बात की कि आपकी जब पिछली दफ़ा जब हमसे आपसे बात की थी तो हमारी लिक्विडिटी क्राइसिस पीक के ऊपर है, हमको आपने सेल्स टैक्स से रिफंड नहीं दिए, DLTL आपने नहीं दिया। तो उन्होंने इसके ऊपर ये कहा कि इसका मैं प्रोग्राम कर दिया है, आप आ जाएं, इसका 1/3 जो है वो हम आपको कैश में दे देंगे इस साल में, और 2/3 जो है उसके हम बॉन्ड्स लॉन्च कर रहे हैं। बॉन्ड्स वो होंगे जो इनकैशेबल होंगे, डिस्काउंट करके आप बैंक से ले सकेंगे। तो ये जो जितनी बातें हैं ये बिल्कुल मैं शोएब साहब से एग्री करता हूं कि इतना बड़ा जो डेफिसिट है ये इनके लिए एक बहुत बड़ा चैलेंज है। देखिए पाकिस्तान के अंदर जो टैक्सेशन का जो निज़ाम है उसकी फंडामेंटल और स्ट्रक्चरल चेंजेस उसके अंदर रिक्वायर्ड हैं, FBR में भी और टैक्स के स्ट्रक्चर में भी। जब तक ये नहीं करेंगे, दूसरी बात ये कि आपने नंबर ऑफ टैक्स पेयर्स कैसे कब बढ़ाने हैं और कैसे बढ़ाने हैं, आपने टैक्स नेट को कैसे बड़ा करना है। क्या ये 9 लाख लोग ही टैक्स भरेंगे? लेकिन जो इक़दामात जुबैर मोतीवाला साहब सितंबर में लिए गए थे या अब जो लेने जा रहे हैं उससे क्या आपको लगता है कि डायरेक्ट कलेक्शन में इजाफा होगा या टैक्स बेस में इजाफा होगा, या ऑलरेडी जो हमारा एग्जिस्टिंग निजाम है उसी में रेट्स को चेंज करके जो है रद्दोबदल करके इजाफा किया जाएगा टैक्स में? विथ ऑल ड्यू रिस्पेक्ट टू असद उमर साहब, मैं तो इसको ये समझता हूं
کہ یہ جو بجٹ جو لے کے آ رہے ہیں یہ ٹو پلیز IMF ہے. جب ہم IMF کے پروگرام میں جا رہے ہیں تو کچھ نئے ٹیکسز ڈالیں گے, کچھ نئے ریفارمز لے کے آئیں گے, کچھ ٹیکس کلیکشن کے نئے طریقے, جیسے آؤٹ آف باکس سولوشن کی بات ہو رہی ہے. یہ جو بانڈ کا جو لانچنگ ہے اٹس آؤٹ آف باکس سولوشن. اگر آپ ایسے دوسری طریقے سے دیکھیں تو ہمارے تقریباً کوئی 250 بلین روپے نکلتے ہیں. تو اس کا مطلب یہ کہ 150 بلین کا ایک اور قرضہ میں تو اس سے لوں گا, مجھے تو پیسوں کی ضرورت ہے, میں ڈسکاؤنٹ کرا کے پیسے لے لوں گا. تو اس کا مطلب یہ ہے گورنمنٹ ہیز ٹو سفر اینڈ پے انٹرسٹ آن اٹ. یہ جو ساری چیزیں ہیں ان کو جب آپ دیکھنے جاتے ہیں تو اس وقت اکانومی از ان ڈیپ کرائسس, اور اس کے لیے ہم کو بالکل آؤٹ آف باکس سولوشن چاہیے. ہم کو سب سے بڑا سولوشن جو مجھے نظر آتا ہے وہ ٹیکس نیٹ کو بڑا کرنے والا ہے, ٹیکس نیٹ کو بڑا کرنے والا ہے. بہت بہت شکریہ زبیر موتی والا صاحب, آپ ہمارے ساتھ موجود ہیں. محمد سہیل صاحب آپ بھی ہمارے تھے. محمد سہیل صاحب کہہ رہے ہیں کہ جو ایکسٹرنل تھریٹ تھی وہ وقتی طور پہ کم ہوئی ہے, لیکن IMF پہ جانا ہے یا نہیں جانا اس کا ایک ڈیسائسو فیصلہ ہونا چاہیے. اور اس وقت جو حکومت کو کرائسس کا سامنا ہے وہ فسکل سائٹ پہ ہو سکتا ہے. کیسے ہم دونوں چیزیں ساتھ ساتھ کریں گے کہ ٹیکس بھی بڑھانا ہے, ایز آف ڈوئنگ بزنس بھی پیدا کرنی ہے صنعت کاروں کے لیے اور جو لوگ کاروبار کرتے ہیں, اور دوسری طرف زبیر صاحب بھی کہہ رہے تھے کہ اب ہمیں ٹیکس نیٹ کو بڑھانے کی ضرورت ہے, اس کے بغیر ہم آگے بڑھنا ہمارے لیے مشکل ہو جائے گا. وزیر اعظم بننے سے پہلے عمران خان میڈیا کو واچ ڈاگ قرار دیتے تھے. آزاد میڈیا ہوتا ہی چیک اینڈ بیلنس کے لیے ہے. میڈیا لوگوں کی آواز ہے. میڈیا کا تو کام ہی سوال کرنا ہے. معلومات وہ چھپاتے ہیں جسے کوئی خوف ہو. وزیر اعظم بننے سے پہلے ہی نہیں, وزیر اعظم بننے کے بعد بھی عمران خان نے میڈیا کے بارے میں اسی رائے کا اظہار کیا. میرا کوئی وزیر غلط کام کر رہا ہے تو میں چاہوں گا کہ وہ ایکسپوز ہو. وزیر اعظم عمران خان کی آزاد میڈیا سے متعلق اب بھی وہی رائے ہے جو پہلے تھی, بلکہ عمران خان تو قوم کو درس دیتے ہیں کہ آپ نے گھبرانا نہیں ہے, آپ نے پریشان نہیں ہونا. مگر لگتا ہے نئے پاکستان میں عمران خان کے کھلاڑی 5 مہینوں میں ہی گھبرا گئے ہیں. پاکستان تحریک انصاف کے رہنما کا صبر جواب دے رہا ہے. حکومتی وزراء اور رہنما میڈیا سے الجھ رہے ہیں, بات بات پر بگڑ رہے ہیں. صوبائی وزیر فیاض الحسن چوہان ایک بار سے زیادہ میڈیا سے الجھ چکے ہیں. وفاقی وزیر فیصل وابڈا صحافی کے سوال پر برا مان جاتے ہیں. وزیر اعظم کے معاون زلفی بخاری میڈیا کو تمیز سکھا رہے ہیں. عامر لیاقت اور رمیش کمار شو سے اٹھ کر چلے جاتے ہیں. پاکستان تحریک انصاف کے رہنما کبھی سوال پر میڈیا سے الجھ رہے ہیں تو کبھی سیاسی مخالفین کی تنقید کا برا مان رہے ہیں. عمران خان تو سپورٹس مین ہے, مگر ان کے کھلاڑی سپورٹس مین سپرٹ سے کام نہیں لے رہے. ایک بات, تھوڑی سی سینسیبلٹی میڈیا کو بھی اپنے اندر لے آنی چاہیے. اتنی تمیز آپ کو ہونی چاہیے کہ قاضی حسین احمد صاحب کی یاد میں ہم یہاں کھڑے ہیں, آپ کو بھی شرم کے مارے ایسا سوال نہیں پوچھنا چاہیے کہ جو کنٹرڈکشن پیدا کرے. آپ مجھ سے یہ کہیں کہ جی ملک بننے سے پہلے میں پیدا نہیں ہوا تھا, میرا والد کالج میں تھا, اس کا جواب میں دوں, اور جنگ کے اندر کس نے کیا کیا تھا, تو یہ سوال آپ ہی کر سکتے ہیں, اس کا جواب بھی آپ ہی دیں گے. لیکن کیونکہ آپ میرے بزرگ ہیں اس لیے میں نے مناسب سمجھا کو جواب دوں. کوئی اور آپ کی طرف سے ریپرزینٹیو ہوتا تو یہ جواب بھی میں نہیں دیتا اور مائک پہ اٹھا کے ادھر کر دیتا. دیکھیں جی میری ریکویسٹ سنیں, میں آپ سے معذرت چاہتا ہوں اس بات پر, میں معذرت کر لیتا ہوں آپ سے اس بات پر. اب پاکستان تحریک انصاف کے وزراء میڈیا کو تمیز سے سوال کرنے کا درس دے رہے ہیں. وہی پاکستان تحریک انصاف جو نون لیگ کو میڈیا اور مخالفین کے سوالوں کے جواب دینے کا درس دیتی تھی. ابھی تو پاکستان تحریک انصاف کی حکومت کو آئے ہوئے صرف 5 ماہ ہوئے ہیں اور پاکستان تحریک انصاف کے رہنماؤں کا لہجہ تلخ ہوتا جا رہا ہے. میڈیا سے الجھنا معمول کا حصہ بنتا جا رہا ہے. پاکستان تحریک انصاف کو سمجھنا ہوگا کہ ابھی تو انہیں 5 سال میڈیا اور اپوزیشن کے سوالوں کا سامنا کرنا ہے. پاکستان تحریک انصاف اپنے چیئرمین کی کہی ہوئی باتوں پر عمل کرے تو زیادہ بہتر ہوگا, جو کہتے ہیں پاکستانیوں آپ نے گھبرانا نہیں ہے. اور اس پہ بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں پنجاب کے وزیر اطلاعات فیاض الحسن چوہان صاحب. فیاض صاحب بہت بہت شکریہ وقت دینے کے لیے. پچھلے 8-10 سال آپ تنقید کرتے رہے اپوزیشن پر, آپ سوال پوچھتے رہے, لیکن اب آپ حکومت میں ہیں اور جب آپ سے سوال پوچھا جاتا ہے تو آپ برا مانتے ہیں, کبھی بدتمیزی کرتے ہیں میڈیا کے ساتھ, کبھی شو چھوڑ کے چلے جاتے ہیں. یہ کیا ہوا ہے 5 مہینے میں آپ سوالات کا اتنا برا ماننے لگے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرا خیال ہے وہ ایشو سارٹ آؤٹ ہو چکا ہے. وہ ایک ڈومیسٹک ایشو تھا اور غلط موقع اور مناسبت کے حوالے سے سوال پوچھا گیا اور وہ غلط طریقے سے اس کا جواب آ گیا, تو وہ ایشو سارٹ آؤٹ ہو گیا ہے, کوئی اتنا وہ نہیں ہے. یہ معاملہ خالی آپ کا نہیں ہے, اور آپ کا تو شاید یہ دوسری یا تیسری دفعہ ہوا ہے میڈیا سے جھگڑا, آپ کا بائیکاٹ ہوا میڈیا کی جانب سے, لیکن یہ صرف آپ تک محدود نہیں ہے نا. فیصل وابڈا صاحب ہوں وہ بگڑ جاتے ہیں سوال پر, عامر لیاقت صاحب ہوں, رمیش کمار صاحب ہوں وہ شو چھوڑ کے چلے جاتے ہیں. یہ تواتر کے ساتھ ہوتے ہیں. ایسی کوئی چیز نہیں ہے, یہ ہوتا ہے بعض دفعہ موقع مناسبت کے حوالے سے کچھ اس قسم کے ماحول سے ہٹ کے کوئی بات ہو جاتی ہے. تو آپ پالیٹکس کے اوپر بات کریں, جو باقی آپ کے اس وقت جو ایشوز ہیں نا اس پہ بات کرتے ہیں نا.
میں پولیٹکس کے حوالے سے ہی بات کر رہا ہوں، اسی لیے میں کہہ رہا ہوں کہ آپ لوگوں نے اتنے سال تک تنقید کی ہے، سوال اٹھائے ہیں، آپ کو جواب دینا پڑا ہے، اس وقت کی حکومتوں نے آپ کو جواب دیا ہے، تو اب 5 مہینے کی پرفارمنس پہ اگر کبھی آپ سے سوال ہو، کبھی آپ کے دوسرے وزراء سے سوال ہو، تو وہ بگڑ کیوں جاتے ہیں؟ نہیں، ایسی کوئی چیز نہیں ہے. میں نے آپ کو بتایا ہے پچھلے 4.5 مہینے سے سارا دن آپ کے سوالوں کے جواب ہی دے رہے ہیں نا. سارا دن کم از کم جو ہے نا وہ 3 سے 4 ٹاک شوز ہوتے ہیں، کم از کم کچھ 10 سے 12 ٹی وی چینلز پہ بیپر دیتے ہیں، ساروں کو جواب دے رہے ہیں اور بڑے حوصلے سے دے رہے ہیں انشاءاللہ، اور دیں گے. جب میڈیا سوال اٹھاتا ہے، اور ابھی تو صرف 5 ماہ کی کارکردگی پہ جب سوال اٹھائے جاتے ہیں، آپ سوال کا جواب دیں، بات ختم ہو جائے گی، لیکن آپ میڈیا پہ بگڑ جاتے ہیں، میڈیا کو بدتمیزی کے طعنے دیتے ہیں. عمران خان صاحب قوم سے یہ کہتے ہیں کہ آپ نے گھبرانا نہیں ہے، لیکن یہاں تو ایسا لگتا ہے کہ آپ کے لوگ گھبرا جاتے ہیں سوالوں سے. نہیں، کوئی نہیں گھبراتا، آپ بیغم رہیں انشاءاللہ. اکیلی پی ٹی آئی، تمام پولیٹیکل پارٹیز، سارے آل پاکستان لٹ مار ایسوسی ایشن جو بنی ہوئی ہے نا، ان ساروں کے مقابلے میں انشاءاللہ عمران خان صاحب کی قیادت میں پی ٹی آئی اکیلی کھڑی ہے، اور ملک بچانے کے لیے کھڑی ہے، ملک سنوارنے کے لیے کھڑی ہے، اور قائد اعظم کا پاکستان، علامہ اقبال کا پاکستان اور چودھری رحمت علی کے پاکستان کو جو ہے وہ عزت اور احترام دینے کے لیے کھڑی ہے، اور اس پہ انشاءاللہ کامیاب و کامران ہوگی. تو اب یہ یقین دہانی آپ کرواتے ہیں اپنی طرف سے بھی، آپ کے جو دوسرے وزراء ہیں ان کی جانب سے بھی، کہ ایسا رویہ نہیں ہوگا، اس بات کی نوبت نہیں آئے گی کہ میڈیا کو بائیکاٹ کرنا پڑے کسی وزیر کا؟ ایک بات تو آپ بڑا کلیئر سن لیں کہ پاکستان کے اندر 21ویں صدی میں ہمیں سروائیو کرنے کے لیے پاکستان کے تمام اداروں کو، پاکستان کے تمام ڈپارٹمنٹس کو کچھ کوڈ آف ایتھکس اور کچھ مورالٹی کے ساتھ جو ہے وہ آگے چلنا پڑے گا. ہاں، لیکن مورالٹی کی آپ بات کریں، بالکل ایتھکس کے ساتھ ہونا چاہیے، لیکن سوال کا جواب پھر دے دینا چاہیے نا. یہ تو نہیں ہے کہ آپ صحافی پہ تنقید شروع کر دیں. آپ دیکھیں نا، آپ پچھلے 10 منٹ سے مجھ سے جو ہے وہ بار بار تکرار کے ساتھ ایک سوال پوچھ رہے ہیں، میں اس کا جواب دے جا رہا ہوں. میں آپ کا پیشنس اور صبر ٹیسٹ کر رہا ہوں آج فیاض الحسن چوہان صاحب، کیونکہ میرے خیال سے دوسروں کے مقابلے میں آپ کو زیادہ ضرورت ہے، تو آج ہی جتنا صبر آپ کا ٹیسٹ ہے تو اچھا ہے نا، تاکہ آپ کو ایک عادت پڑ جائے اس کی. نہیں، وہ عادت ہے، اللہ پاک کا کرم ہے. 4.5 مہینوں سے جو ہے نا وہ پہلے 2 دنوں کے اندر ایک چیز تھی، اور وہ بھی آپ اچھی طرح پتہ ہے کہ وہ پروگرام ساری دنیا نے دیکھا تھا کہ وہ کس انداز سے پری پلانڈ جو ہے نا ایک ویسٹرن انٹرسٹ کے تحت ایک پروگرام تھا. ایک دوسرا ایشو بڑا اہم ہے، مریم نواز صاحبہ نے کل ٹویٹ کیا، احسن اقبال صاحب کا کل سے، کہ شہباز شریف اور نواز شریف صاحب کو جو میڈیکل فیسلٹیز ملنی چاہیے وہ نہیں دی جا رہی، ان کے ڈاکٹرز کو ان سے ملنے نہیں دیا جا رہا. کتنی صداقت ہے اس بات میں، اور یہ کیا حکومت کے احکامات پر روکا جا رہا ہے؟ حقائق آپ سن لیں. پرسوں جناب مریم نواز صاحبہ آئیں اپنے پوری فیملی کے ساتھ، اپنے والد محترم کے ساتھ ٹائم گزارا، اپنا جناب معالج ساتھ لے کر آئے جو 40 سال پرانا ان کا معالج ہے، اس نے نواز شریف صاحب کا پراپر چیک اپ کیا، اور اس نے کوئی کسی قسم کی یہ بات نہیں رکھی کہ کوئی بیماری ہے، کوئی پرابلم ہے، کوئی میڈیکل پرابلم ہے، کوئی صحت کا کوئی مسئلہ ہے. پھر کل جناب سرکاری کوٹ لکھپت جیل کا جو سرکاری ڈاکٹر ہے اس نے ڈیٹیل سے چیک اپ کیا اور چیک اپ کی رپورٹ پھر دی. اس کے مطابق 100% نواز شریف صاحب صحت مند اور ہٹے کٹے ہیں، 100%. کسی قسم کا نہ کوئی شوگر، نہ کوئی بلڈ پریشر، نہ کوئی کمر میں درد، نہ کوئی ہائپر ٹینشن، نہ کوئی یورک ایسڈ، نہ کچھ گردہ، نہ پھیپھڑا، نہ جگر، نہ دل، نہ دماغ، سب اپنی جگہ پہ ہیں. اور کیوں نہ ہو، 40 سال میرا اور آپ کا خون چوسا ہے، 40 سال. اور یہ جو ان کی چہرے کی لالیاں ہیں نا، یہ 40 سال میرا اور آپ کا خون چوس کے اور عوام کا خون چوس کے جو لالیاں آئی ہوئی ہیں، یہ جاتے جاتے جائیں گی، اتنی آسانی سے نہیں جائیں گی. مجھے کہہ رہے تھے کہ مورالٹی اور ایتھکس ہونے چاہیے، اب آپ بات کر رہے ہیں سابق وزیر اعظم کی جو 3 دفعہ وزیر اعظم رہے، اور آپ اس لینگویج میں بات کریں گے تو یہ مناسب ہے آپ کے خیال میں؟ میں جواب دیتا ہوں. بالکل، آپ نے بہت اچھا سوال پوچھا، کیونکہ آپ نے تھوڑی دیر پہلے خود میں بتاؤں گا بتایا تھا نا کہ مورالٹی جو ہے وہ ایتھکس کے ساتھ، میں اس پہ جواب دوں گا آپ کو، میڈیا نے، حکومت نے اور اپوزیشن نے. جی شہزاد صاحب، میں جواب دوں گا، پوری پاکستانی قوم سنے گی میرے سمارٹ ٹی وی جنا جیو ٹی وی کے ذریعے سے جنا. میں اس شخص کے متعلق کہہ رہا ہوں جس کو پاکستان کی سب سے بڑی عدالت نے چور، ڈاکو، خائن، جھوٹا، کرپٹ اور بددیانت ڈکلیئر کیا ہے. میں اس فرد کے متعلق کہہ رہا ہوں جس کو پاکستان کی سب سے بڑی عدالت نے سرٹیفائیڈ، ویریفائیڈ، پیوریفائیڈ، سمپلیفائیڈ، ریکٹیفائیڈ ڈاکو، خائن اور چور ڈکلیئر کیا ہے. سپریم میں اس کے کورٹ، متعلق کہہ رہا ہوں سپریم کورٹ نے یہ کہا ہے. تو بھائی سپریم کورٹ نے اپنے فیصلے میں ان کو سیسیلین مافیا کہا ہے. صحیح. سپریم کورٹ نے اپنے فیصلے میں ان کو گاڈ فادر مافیا کہا ہے. اور آپ کو پتا ہے گاڈ فادر مافیا اور سیسیلین مافیا کیا ہے؟
آپ میرے سے اور جو بہتر سپریم جانتے ہیں. کورٹ کے احکامات ہیں اس پہ آپ کہہ رہے ہیں کہ آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ انہوں نے خون چوسا ہے, یہ بددیانت ہیں, یہ کرپٹ ہیں, یہ چور ہیں. مجھے کہنے کا 100% رائٹ ہے جب پاکستان کی عدالت نے جس کو کہہ دیا. منوان سیم فیصلہ جو ہے وہ جہانگیر خان ترین کے بارے میں بھی آیا تھا, تو آپ یہاں بیٹھ کے جہانگیر خان ترین کے بارے میں بھی یہی کہیں گے بددیانت ہیں, چور ہیں, سب سے بڑی عدالت نے ان کو نااہل کیا ہے. شہزاد صاحب آپ نے مجھ سے سوال پوچھا نواز شریف صاحب کے حوالے سے. نہیں میں سوال پوچھ رہا ہوں اور آپ ان کو کہیں کہ ہاں کرپٹ ہے, لیکن جو لینگویج آپ استعمال کریں میں صرف یہ کہہ رہا ہوں کہ یہی لینگویج آپ جہانگیر خان ترین کے لیے بھی استعمال کرنے کے لیے تیار ہیں. میری بات کمپلیٹ سن لیں نا. ابھی اس وقت ڈسکشن ہو رہی ہے نواز شریف صاحب کو صحت کی سہولیات نہ ملنے کے جھوٹے پروپیگنڈے کے اوپر. جب جہانگیر ترین صاحب آپ کے سامنے کوئی جھوٹا پروپیگنڈا کریں گے کہ عدالت نے میرے متعلق غلط فیصلہ دیا, میں نہ مانوں, مجھے کیوں نکالا عدالت فلاں, آپ بات کر رہے تھے نواز شریف کی صحت کے حوالے سے, آپ بات کر رہے تھے نواز شریف کی صحت کے حوالے سے, ان کے معالج کے حوالے سے, لیکن آپ نے کہا کہ انہوں نے عوام کا خون اتنا چوس کے منہ پہ خون کی لالی آ گئی ہے, وہ جو لالی ہے وہ خون چوس کے آئی ہے. تو اسی لیے میں نے کہا کہ اگر اس زبان میں بات کرنی ہے تو پھر ہر اس شخص کے بارے میں اسی زبان پہ بات ہو جس کو اعلیٰ عدالت نے سزا دی ہے. بالکل, میں اپنی بات کے اوپر قائم ہوں کہ ایک چور اور لٹیرا جب چوری اور ڈکیتی کے بعد مجرم کی حیثیت سے جیل کاٹ رہا ہو اور اس کے بعد وہ پاکستان کے اداروں کو اور حکومتوں کو جو ہے وہ ولیفائی کرنے کی کوشش کرے, ریگریٹ اور ریپروچ کرنے کی کوشش کرے اور اس کو جناب نیگلیکٹ کرنے کی اور اس کو ڈیگریڈ کرنے کی کوشش کرے گا جھوٹ کے ذریعے سے اور اس کے حوالی, تو پھر جناب ہم جواب دیں گے. پھر جواب یہی ہوگا کہ یہ جھوٹے تھے, جھوٹے ہیں, جھوٹے رہیں گے, اور پاکستان کی عدالتوں نے میرے خیال سے کیا کہ یہ جھوٹے ہیں. آج ہم یہ بات کر رہے تھے کہ کیا لب و لہجہ ہونا چاہیے, آپ دیکھیں بالکل آپ فیکچول بات کریں ٹھیک ہے, لیکن اگر آپ نے اس لب و لہجے میں بات کرنی آپ وہ بھی آپ کو حق ہے آپ کریں. دوسری طرف سے بھی پھر ایسی بات ہوگی, پھر یہی بات ہوگی کہ علیمہ خان بھی چور ہیں, اور پھر ہم یہاں پہ بیٹھ کے تنقید پی ایم ایل این پہ کرتے ہیں کہ شیخ کی گاڑی چلا لی, اگر تو عمران خان پہ چوری کا الزام لگ جاتا ہے کہ وہ علیمہ خان ان کی بے نامی دار ہیں, پھر یہی ماحول رہے گا. اگر حکومت کو یہ سوٹ کرتا ہے تو آپ یہ رکھیں, یہ ماحول ٹھیک ہے. اب دیکھو شہزاد بھائی, آپ جو ہے نا ایک پارٹی کے طور پہ جس طریقے سے جو ہے نا وہ کوسچنئر کر رہے ہیں, ہاں نون لیگ والے کریں, ان کا رائٹ ہے, وہ علیمہ باجی پہ کریں, وہ عمران خان صاحب پہ کریں, وہ میرے پہ کریں. آج کل میری تصویریں جلا رہے ہیں جاتی عمرہ کے باہر اور احتساب عدالت کے باہر لاہور میں, ان کے ایم پی ایز اور ان کے جناب عہدیدار کریں, ان کا رائٹ ہے. آپ تو نہ اس طریقے سے ان کی جناب ریپرزنٹیشن کریں نا, آپ مجھ سے سوالوں جواب کریں, میں جواب بڑی اچھی بات ہے. کل مریم اورنگزیب صاحبہ اس پروگرام میں بیٹھ کے مجھے کہتی ہیں کہ آپ پی ٹی آئی کو ریپرزینٹ کر رہے ہیں. آج آپ سے سوال کرتا ہوں, آپ کہتے ہیں نون لیگ کی نمائندگی کر رہا ہوں. بڑا اچھا ہے, مجھے اچھا لگتا ہے یہ, جب آپ سے سوال کریں تو آپ ان کا تانا دے دیں, ان سے سوال کریں وہ آپ کی پارٹی میں بنا دیں. اچھا آگے سوال پوچھیں, سارے دروازے کھلے میرے لیے. ہاں اگلا سوال پوچھیں. جی, تو یہ آپ کہہ رہے ہیں کہ بات غلط ہے, ڈاکٹر دیکھ کر آ چکا ہے, نواز شریف صاحب کی طبیعت ٹھیک ہے, آپ کی حکومت پوری ذمہ داری لیتی ہے, کیونکہ احسن اقبال صاحب نے کہا ہے کہ طبیعت کے حوالے سے اگر کوئی پرابلم ہوا تو اس کے ذمہ دار پرائم منسٹر ہوں گے, چیف منسٹر ہوں گے, انٹیریئر منسٹر ہوں گے. اب میں سن لیں, دیکھیں جس طریقے سے قومیں, ادارے اور ریاستیں اپنے قومی لباس کا, اپنے قومی کھیل کا, اپنے قومی پرندوں کا, مختلف جناب جو قومی چیزیں ہوتی ہیں ان کی حفاظت کرتی ہیں, اسی طریقے سے انشاءاللہ پی ٹی آئی کی حکومت ہمارے پاکستان کے جو قومی مجرم ہیں نا نواز شریف صاحب, ان کی حفاظت کرے گی. کیونکہ اس قومی مجرم کو ہم نے بڑے پروٹوکول کے ساتھ اس کا احتساب کروایا ہے, بڑی 20 گاڑیوں میں, سرکاری گاڑیوں میں جناب, اور پرائیویٹ گاڑیوں کے پروٹوکول میں ان کی پیشیاں ہوئی ہیں. اسی طریقے سے انشاءاللہ جیل کے اندر بھی قومی مجرم کا جو ہے وہ پورا خیال رکھا جا رہا ہے, پورا اہتمام کے ساتھ ان کی جناب ناشتے سے لے کے, نہاری پائے سے لے کے, توا مچھی سے لے کے, حریصوں سے لے کے, بیوی بچوں سے ملاقاتوں سے لے کے سارا اہتمام کیا جا رہا ہے, اور بیغم رہے, ان کی صحت بالکل ٹھیک ہے. بالکل ٹھیک ہے, بہت بہت شکریہ. فیاض الحسن چوہان صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے آج کے شو میں. اتنا ہی, اس کا فیڈ بیک آپ دے سکتے ہیں ہمارے سوشل میڈیا پر. شو سے اجازت دیجیے, اللہ حافظ.